بلدیہ عظمیٰ کی خواتین و اطفال بہبود کمیٹی کی چیئرپرسن کا انتخاب عمل میں آ گیا ہے۔ بلدیہ عظمیٰ کے تحت خواتین اور بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے محکمہ چلایا جاتا ہے۔ اس محکمے کے ذریعے خواتین کو خود کفیل اور خود مختار بنانے کے لیے حکومتی اسکیموں کے نفاذ کا کام کیا جاتا ہے۔ اس محکمے کی چیئرپرسن بلدیہ عظمیٰ کی کارپوریٹر کو بنایا جاتا ہے۔ اس بار محکمہ خواتین و اطفال بہبود کمیٹی کی چیئرپرسن کے طور پر پرکاش کور خالصہ اور نائب چیئرپرسن کے لیے ارشیا کوثر حبیب مولانا کو بلا مقابلہ منتخب کیا گیا ہے۔ الیکشن آفیسر ارون ڈونگرے کی نگرانی میں انتخابی عمل انجام دیا گیا۔ بلدیہ عظمیٰ کے تمام کارپوریٹرز اور عہدیداروں نے ان دونوں نو منتخب چیئرپرسنس کو مبارکباد پیش کی اور گل پوشی کی گئی۔ ناندیڑ واگاڑا شہر مہانگر پالیکا کو ریکارڈ جیت دلانے والے ماجی مکھیہ منتری مہاراشٹر راجیہ پردیش ادھیکش خاصدار ماننیہ اشوک راؤ جی چوہان ماننیہ لوک پریہ نیتے امیتابھ بھابھی جی ماننیہ آمدار ڈی پی ساون جی ماننیہ آمدار امر راجرکر جی ماننیہ جلا ادھیکاری ارون ڈونگرے جی ماننیہ مہاپور شیلاتائی بھورے جی ماننیہ اپ مہاپور ونے گیڈے جی ماننیہ سچیو اجیت پال جی سندھو ماننیہ سبھاگر نیتا ویریندر جی گاڑی والے ماننیہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین فاروق بھائی اور سبھی پدادھیکاری نگر سیوک سیوکائیں۔ آج مجھے شکشن مہیلا بال کلیان سبھاپتی بنایا گیا، اس کاریہ کو میں پوری شردھا اور ایمانداری سے نبھاؤں گی۔ میں صرف ڈاکٹر رشیا کوثر محمد حبیب مولانا آج اپ سبھاپتی کی پد ملی ہے اور اس کے لیے میں شکریہ ادا کرتی ہوں ہمارے ریسپیکٹڈ اشوک راؤ جی چوہان صاحب کا اور ریسپیکٹڈ ڈی پی ساون صاحب کا، امرناتھ راجورکر صاحب کا، اور شکریہ ادا کرتی ہوں ہمارے مہاپور میڈم، اپ مہاپور سر، اینڈ تھینکس ٹو آل نگر سیوک اینڈ نگر سیویکا۔ اور اپ سبھاپتی ہونے کے ناطے میں اپنے فرائض کو بخوبی انجام دوں گی، جتنے بھی فرائض ہیں میرے ان کو میں انجام تک پہنچاؤں گی اور سب کی امیدوں پر اتر کھڑی ہوں گی۔ اور مہیلا بال کلیان کے اپ سبھاپتی ہونے کے ناطے میں اپنے سماج کے لیڈیز کو اور بچوں کو ایک بات کہنا چاہوں گی کہ مشکلوں سے بھاگ جانا آسان ہوتا ہے، مشکلوں سے بھاگ جانا آسان ہوتا ہے، ہر پہلو زندگی کا امتحان ہوتا ہے، ڈرنے والوں کو ملتا نہیں اس دنیا میں، لڑنے والوں کے قدموں میں جہان ہوتا ہے۔ اینڈ تھینک